शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकानु यक़ूलूना अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून अव आबाउनल अव्वलून। तौफ़ीक़ परवरदिगार से सूरह वाक़िया की तफ़सीर जारी थी। आयत नंबर 47 है और 48। कहते हैं वकानु या असहाब शिमाल दुनिया में क्या कहते थे, वकानु यक़ूलून दुनिया में ये कहते थे कि अइज़ा मितना, ताज्जुब करते हुए कहते हैं कि क्या जब हम मरेंगे, वकुन्ना तुराबन व इज़ामन, यानी हम मट्टी हो जाएंगे, पाउडर हो जाएंगे, बोसीदा हड्डियां हो जाएंगे, इन्ना लमबऊसून, तो क्या हम इन पाउडर जो हो जाएंगे तो इस पाउडर में कोई जान आएगी, इन बोसीदा हड्डियों में कोई जान आएगी, दोबारा हम उठेंगे, दोबारा हम जिंदा होंगे। यानी माद का हम इनकार करते हैं, माद को हम बईद शुमार करते हैं, ताज्जुब करते हैं। ऐसा यानी ताज्जुब है हमें, ए मुसलमानों के तुम माद पर यकीन रखते हो। मुसलमानों पे ताज्जुब करते थे, असहाबुल यमीन पे ताज्जुब करते थे, मुकर्रबून पे ताज्जुब करते थे। अब आबाउनल अव्वलून, यहाँ हमारे ये गुज़िश्ता आबा व अजदाद जिनका बदन चूरा चूरा हो चुका है, हमारे सामने चूरा चूरा हो चुका है, कब्रिस्तान में बोसीदा हड्डियाँ हो चुके हैं, क्या ये दोबारा उठेंगे? क्या ये दोबारा उठेंगे? बस असहाब शिमाल दुनिया में कहते हैं कि हम मर जाएंगे, मट्टी हो जाएंगे और हमारी हड्डियाँ, हमारे बदन की हड्डियाँ हो जाएंगी, चूरा चूरा हो जाएंगी, पाउडर हो जाएंगी, तो माज़अल्लाह क़यामत नहीं है, हम दोबारा नहीं उठ सकते, हम दोबारा नहीं उठ सकते। कुरान करीम ने ताज्जुब की अक़साम बयान की हैं, ताज्जुब की अक़साम बयान की हैं। पहली किस्म ताज्जुब की है जिसे कहा जाता है ताज्जुब इस्तिबादी, बईद शुमार करना, बईद शुमार करते हुए ताज्जुब करना। बस ये सिर्फ माद पर ताज्जुब नहीं करते थे, क़यामत पर ताज्जुब नहीं करते थे, बल्कि सूरह साद की आयत नंबर 4 ने कहा है कि ये नबूवत पे भी ताज्जुब करते हैं, ये असहाब शिमाल नबूवत पे भी ताज्जुब करते हैं। देखें सूरह साद की आयत नंबर 4 क्या है, उन्होंने ताज्जुब किया, व अजबू अन जाअहुम मुनज़िरुम मिनहुम, उन्होंने ताज्जुब किया कि उनके पास खबरदार करने वाला उन्हीं इंसानों में से, हम जिन्स आ गया, इंसानों में से एक मुंज़िर आ गया। वो कहा कैसे इंसान नबी बन सकता है, नबी तो फरिश्ता हो सकता है। वक़ाल अल काफ़िरून, और बस ये ताज्जुब यानी बईद शुमार करना, बईद शुमार करना। तौहीद पर भी ताज्जुब करते थे, तौहीद पर भी, मबदा पे भी ताज्जुब करते थे। सूरह साद की आयत नंबर 5 है कि अजअल आलिहत इलाहन वाहिदा, क्या उन्होंने कई माबूदों का इनकार करके सिर्फ एक माबूद बनाया, क्या उन्होंने कई माबूदों का इनकार करके सिर्फ एक माबूद बनाया? बेशक ये अजीब बात है, इन हाज़ा लशैउन उजाबुन, क्या उन्होंने कई माबूदों का इनकार करके एक माबूद बना दिया? तौहीद का इकरार कर रहे हैं मुसलमान मुवहिदीन, और ये अजीब बात है, ये अजीब बात है। ठीक, ये दो ताज्जुब। तीसरा ताज्जुब जो कुरान करीम ने कहा कि अइज़ा मितना, सूरह काफ आयत नंबर 3, अइज़ा मितना, जब हम मर जाएंगे, वकुन्ना तुराबन, और मट्टी और पाउडर हो जाएंगे, ज़ालिका रजुन बईद, नामुमकिन है कि दोबारा हम पलटें, बईद है कि हम दोबारा पलटें। बस ये ताज्जुब कौन सा ताज्जुब है? ताज्जुब इस्तिबादी। तौहीद को भी वो बईद शुमार करते थे, इंसान का नबी होना भी, एक नबी इंसान हो उसको भी बईद शुमार करते थे, क़यामत को भी बईद शुमार करते थे, माद को, क़यामत को बईद शुमार करते थे। दूसरी किस्म ताज्जुब की ताज्जुब तस्दीकी है कि अंबिया अलैहिस्सलाम गैबी बशारतों पर ताज्जुब करते थे। ताज्जुब तस्दीक करने वाला है कि वो तस्दीक करने वाला ताज्जुब करते थे। तीसरी किस्म अल्लाह और उसका रसूल उन लोगों पर ताज्जुब करते हैं जो अल्लाह की आयात के होने के बावजूद अल्लाह का इनकार करते हैं, उन पे ताज्जुब। बस ये 3 ताज्जुब कुरान करीम में ज़िक्र हुए हैं। कुरान करीम में इन 3 ताज्जुबों का ज़िक्र हुआ है। यहाँ जो ताज्जुब है अइज़ा मितना, वो पहली किस्म है ताज्जुब इस्तिबादी, बईद शुमार करना। बस बसा औक़ात ये तौहीद को बईद शुमार करते हैं, बसा औक़ात ये नबी का इंसान होना, इंसान एक नबी एक इंसान हो उसमें ताज्जुब करते हैं। बसा औक़ात कहते हैं कि क़यामत कैसे होगी, इस पे पाउडर चूरा चूरा होने वाला ये बदन कैसे दोबारा ज़िंदा होगा, इस पे क्या करते हैं? ताज्जुब करते हैं। ठीक, बस इंसान के बदन को समझने के लिए सैकड़ों यूनिवर्सिटियां बनी हैं,
ٹھیک، ابھی تک پورے بدن کو یہ نہیں سمجھ پائے، پورے بدن کو نہیں سمجھ پائے. اگر پورے بدن کو سمجھ پائے تو ساری بیماریوں کا علاج وہ ڈھونڈ لیتے. بہت ساری بیماریوں کا علاج ابھی تک ان کے پاس نہیں ہے. ابھی بدن حل نہیں ہوا ان کے لیے، تو روح کہاں سے حل ہوگی؟ روح تو اتنی واضح نہیں ہے. بدن کے بارے میں یہ لوگ پریشان ہیں تو روح کے بارے میں کیسے پوری طرح جان سکتے ہیں؟ مرحوم آیت اللہ رحیم ارباب کہتے ہیں کہ ہم مرحوم آیت اللہ جہانگیر خان قشقائی، بہت بڑے عارف، کے نہج البلاغہ کے درس میں جاتے تھے. اگر آیت اللہ رحیم ارباب بھی ایک عارف ہیں، وہ فرماتے تھے، آیت اللہ جہانگیر فرماتے ہیں، آیت اللہ رحیم ارباب فرماتے ہیں کہ آیت اللہ جہانگیر خان قشقائی فرماتے تھے، قشقائی فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ بیابان میں حیوانات کے نالہ اور فریاد کو سنتا ہے. وہ حیوانات جو دوسرے درندے حیوانات کے ہاتھ میں لگتے ہیں، تو جو مظلوم حیوانات ہیں ان کی داد و فریاد خدا سنتا ہے اور خدا ان کو نجات دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو نجات دیتا ہے. ٹھیک، بس اللہ تعالیٰ ان کی فریاد سنتا ہے. جو تنہائیوں میں گناہ کرتا ہے اللہ ان کو جانتا ہے. اللہ دیکھتا ہے لاکھوں ہزاروں مچھلیاں سمندر میں حرکت کرتی ہیں، چلتی ہیں، اللہ ان کو جانتا ہے. ایسا نہیں کہ اللہ معاذ اللہ کوئی تعداد بھول جائے. بس اللہ نے اس جہاں کو پیدا کیا، اللہ نے اس جہاں کو منظم بنایا، معاذ اللہ. بس یہ آیت اللہ جہانگیر قشقائی فرماتے تھے کہ معاذ اللہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ نے اس جہاں کو بغیر قیامت کے پیدا کیا ہو. ایک منظم جہاں ہے، بس اس کا ناظم خدا ہے. جب منظم جہاں ہے تو قیامت کے بغیر کیسے ممکن ہے؟ بس آیت اللہ رحیم ارباب کہتے ہیں کہ یہ دلیل مجھے استاد کی بہت زیادہ پسند آئی. بس استاد کی باتیں وہ یاد کیا کرتے تھے کہ کیسے ممکن ہے کہ بغیر معاد کے یہ جہاں ہو، بغیر قیامت کے یہ جہاں ہو، قیامت کے بغیر یہ جہاں ہو. ٹھیک، مترفین یعنی نعمت میں جو غرق تھے، ولی نعمت میں غرق ہو کے ولی نعمت کو نہ پہچانا. بعض لوگ مال کی نعمت میں غرق ہو جاتے ہیں، بعض لوگ جوانی کی نعمت میں غرق ہو جاتے ہیں، بعض لوگ صحت اور سلامتی کی نعمت میں غرق ہو جاتے ہیں اور ولی نعمت کو نہیں پہچانتے، ولی نعمت کو نہیں پہچانتے. ٹھیک، بس یہ لوگ غرق ہو کے اپنی پوری زندگی بیجا صرف کرتے ہیں، بیجا استعمال کرتے ہیں، ضائع کرتے ہیں، گناہ کبیرہ پہ اڑے ہوتے ہیں. قیامت کے دن یہ لوگ کہیں گے کہ یقیناً ہم قیامت سے غافل تھے، قیامت سے غافل تھے. معاد کو بعید شمار کرتے تھے، معاد پر تعجب کرتے تھے. بس حالانکہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے قیامت کو بعید شمار کرنے کی، معاد کو بعید شمار کرنے کی. بس یہ جو کہتے ہیں کہ بعید ہے قیامت، ان کے پاس کوئی دلیل نہیں. بس کہتے ہیں کہ اگر بدن چورا چورا جو ہوتا ہے تو وہ کیسے دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے، حالانکہ خود عدم سے وجود میں آئے، حالانکہ وہ خود نہیں تھے اور ان کا وجود ہوا. تھوڑا اگر غور کریں تو یہ دلیل، ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے قیامت کے انکار کی. بس بدن چورا چورا ہوتا ہے لیکن روح محفوظ ہوتی ہے. عالم برزخ میں روح محفوظ ہوتی ہے. حقیقت انسان روح ہے. موت کا فرشتہ وفات دیتا ہے، فنا نہیں کرتا، فوت نہیں کرتا. ہمارے ہاں رائج کیا ہے؟ وفات ہوتی ہے. کل یتوفاکم ملک الموت، انسان تیری وفات ہوتی ہے، ملک الموت میں وفات دیتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتا ہے. روح تیری محفوظ ہے عالم برزخ میں، روح تیری محفوظ ہے. بس اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پہلے تم عدم تھے، پھر اس نے تمہیں پیدا کیا. اگر تمہارا بدن چورا چورا ہو گیا لیکن روح تو تمہاری محفوظ ہے عالم برزخ میں. بس اللہ اس چورا چورا ہونے والے بدن کو جمع کرے گا، دوبارہ صورت دے گا. بس اصحاب شمال وہ لوگ ہیں جن کی طرف اللہ رحیمانہ نگاہ نہیں کرے گا قیامت کے دن. کہ قرآن نے کہا وَلَا يَنظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، خدا ان کی طرف نگاہ نہیں کرے گا. کون سی نگاہ؟ رحیمانہ نگاہ نہیں کرے گا، غضب والی نگاہ کرے گا. اللہ ان سے بات نہیں کرے گا. کون سی بات نہیں کرے گا؟ خاص رحمت والی بات. غضب والی بات اللہ ان سے کرے گا، اللہ ان سے کرے گا. ٹھیک، بس اصحاب الشمال کا دنیا میں جھوٹ بولنا ملکہ تھا تو قیامت کے دن بھی یہ جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے. دیکھیں قرآن سورہ انعام میں کیا ہے. سورہ انعام میں ہے کہ بعض لوگ
اصحاب الشمال میں سے بعض لوگ وہ ہیں جو قیامت کے دن کہیں گے ما کننا مشرکین، جو دنیا میں مشرک تھے کہیں گے ہم مشرک نہیں تھے. تو اللہ رسول خدا کو کہے گا انظر کیف کذبوا، دیکھو یہ کیسے جھوٹ بول رہے ہیں، کیسے جھوٹ بول رہے ہیں. ٹھیک، بس معاشرے کی اصلاح کا اہم سبب یاد قیامت ہے. یاد قیامت سے دوری کی وجہ سے یہ اصحاب الشمال بنے. بس یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اصحاب الشمال بنے اور اس وجہ سے وہ جہنم کے گڑھے میں گرے، جہنم کے درکے میں گرے. بس وجہ کیا تھی؟ وجہ تھی قیامت کو بھول جانا. تبھی عرفا کہتے ہیں کہ کم از کم 30 دن میں قرآن کو ختم کریں، اور قرآن کا ایک اہم نقطہ جو مہم نقطہ ہے جو زیادہ طور پہ ذکر ہوا ہے بالخصوص آخری پاروں میں، وہ ہے قیامت. انسان کو کیا تدبر کے ساتھ اگر قرآن کی تلاوت کرے تو یاد قیامت میں اضافہ ہوتا ہے. صلی اللہ علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، اللہم صلی علی محمد.